سرکار تاج شریعہ اس دنیا سے جاتے جاتے عوام اہل سنت کو پیغام دے کر کے گئے. پیغام کی صورت میں یہ کلام آپ تک پہنچاتا ہوں. آپ حضرات میسج کے طور پہ اس کلام کو ملاحظہ فرما لیں, اور ہو سکے تو اس پہ کوشش کریں کہ آپ تمامی حضرات اس پہ عمل بھی فرمائیں تاکہ ہماری زندگی اور آخرت دونوں سنور جائے. واللہ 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 واللہ. زندگی ہی نہیں ہے کسی کے لیے, زندگی نہیں ہے کسی کے لیے, زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے. واللہ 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 واللہ. چاندنی چار دن ہے سبھی کے لیے, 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 ہے صدا چاند عبد النبی کے لیے. واللہ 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 واللہ. یا رسول اللہ اللہ حضرت زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد. تاج شریعہ, تاج شریعہ, تاج شریعہ, تاج شریعہ, تاج شریعہ, تاج شریعہ, اللہ اکبر. آپ حضرات سوچ رہے ہوں گے کہ میں پرانا کیوں پڑھ رہا ہوں, ہے نا, یہی سوچ رہے ہوں گے آپ حضرات. تو میں یہ بھی سوچ رہا ہوں کہ آپ لوگ بھی بہت پرانے ہو گئے ہیں, مجھ کو نئے سامعین کی ضرورت ہے. آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ میں پرانا کلام کیوں پڑھ رہا ہوں, مگر یہ میں سوچ رہا ہوں کہ آپ لوگ پرانا پانی کیوں پیتے ہیں. پانی بھی بہت پرانا ہے. اصل میں پرانی چیز کو سرکار کے زمانے سے بہت قریب کی نسبت ہے. جو چیز پرانی ہوتی ہے وہ سرکار کے زمانے سے بہت قریب ہو جایا کرتی ہے. ملاحظہ فرمایا اس نظریے کے تحت. اور چونکہ یہ کلام تاج شریعہ ہے, پرانا تو ہم کہہ نہیں سکتے, اس لیے کہ جب اس کلام کو پڑھا جائے تب تازگی محسوس ہوتی ہے. واللہ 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 واللہ. لہد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے, لہد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے, لہد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے. اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے, تاکہ عشق نبی لے چلو قبر میں, تاکہ عشق نبی لے چلو قبر میں, تاکہ عشق نبی لے چلو قبر میں, ہے چراغ لہد روشنی کے لیے. واللہ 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 واللہ.
वल्ला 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 सुल्फ कुल्ली नबी का नहीं सुनियो, सुलह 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 कुल्ली नबी का नहीं सुनियो, सुन्नी मुस्लिम है सच्चा नबी के लिए वल्लाह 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 और रखते कादरी खुल्द में चल दिया, अख्तरे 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 कादरी खुल्द में चल दिया, खुल्द वाह है हर एक कादरी के लिए वल्लाह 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 वल्लाह।